अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है ठहरता नहीं कारवाने वजूद। चलिए शुरू करते हैं। इस कायनात में कोई वजूद हमेशा के लिए एक जगह पर मौजूद नहीं रहता। हर चीज़ बदल जाती है, हर लम्हा दूसरे लम्हात को रास्ता देकर रुखसत हो जाता है। सांस की आरी हस्ती के सायादार दरख्त को काटती चली जाती है और आखिरकार इंसान हर अमल से बेगाना होकर नामालूम दुनिया की तरफ रुखसत हो जाता है। ये खेल जारी रहता है। कायनात का जर्रा जर्रा अपना मकाम बदलता है, हालतें बदलता है, हालात बदल जाते हैं, मौसम बदल जाते हैं। हर शय में हम वक्त तगय्युर रूनुमा होता रहता है। हम हाल तब्दीलियों में क़याम की ख्वाहिश ही इंसानी ज़िंदगी का तुर्राए इम्तियाज़ है। इंसान जानता है कि यहाँ इस दुनिया में ठहरना नामुमकिन है, क़याम का इम्कान नहीं। इससे पहले भी हज़ारहा काफ़िले इस दश्ते बेअमा से गुजरे और अपने बाद वीरानियाँ छोड़ गए। इंसान जानता है कि इसे भी जाना है, लेकिन वो जाने से पहले कोई काम ऐसा करना चाहता है जो इसके नाम से मंसूब रहे। वो मकान बनाता है, उसमें रोशनियाँ और फानूस लगाता है और कुछ अरसे के बाद खुद अंधेरों में खो जाता है। हमा हाल नई शान वाले परवरदिगार आलम ने हर शय में तगय्युर पैदा फरमाकर हुस्न बख्शा है। सारा जहान उसने हजार रंग के साथ जलवा फरोज है। किताब फितरत का एक एक वर्ग रंगो नूर से मुज़य्यन है। ज़मीन खुशबू से महकती है, कभी आसमान अपनी गर्दिशों में मस्त नज़र आता है। हर तरफ जलवे ही जलवे हैं, रौनकें ही रौनकें हैं। खालिक की कुदरत कामिला के मज़ाहिर दिलफरेब और दिलनशीं हैं। पूरी कायनात पर मुनव्वर रूह मोईद है। सूरज को देखें, अपनी आमद से पहले ही जलवा आ रहा होता है। सुबह काजिब हो या सुबह सादिक, नूर का परतव है। सूरज की रोशनी में तहरीक है। सुबह पहली किरण से फूल खिलने शुरू होते हैं। सूरज निकलता है तो बस जिंदगी निकलती है। चहकार और महकार का दौर शुरू होता है। हर जीजान हमदो सनाए खालिक किब्रिया में मसरूफ नजर आता है। चुरिंद पुरिंद इंसान अशिया, दरिया पहाड़ हवाएं फिजाएं सब मुतहर्रिक नजर आते हैं, मुनव्वर नजर आते हैं। जिंदगी अपना इजहार करती है। इंसानी आँख महवे निज़ारा होती है और पूरा मंजरनामा हुस्न के लिबास में मलबूस दिलकशी की दास्तानें बयान करता है। सुबह की रौनकें दोपहर के आराम में सांस लेती है और फिर दोपहर सहपहर और शाम और फिर सकूत शाम। सब आवाज़ें खामोश होना शुरू हो जाती हैं। तलाश में सरगर्दा वजूद अपने आशियानों और अपने ठिकानों में वापस आ जाते हैं और इस तरह सूरज अपने जलवे बखेरता हुआ रुखसत हो जाता है। रात चांद सितारों के हुस्न से आरास्ता होकर मंजरनामे पर तुलू होती है। एक नए किस्म का जलवा नजर आता है। झिलमिल झिलमिल सितारों की महफिलें बपा होती हैं। दिल मोहब्बत से मामूर होते हैं। रात के मुसाफिर अपनी मंजिलों की तरफ रवां होते हैं। कारवाने वजूद किसी हालत में ठहरता नहीं है। हम हाल हरकत, हम हाल गर्दिश, हर लहजा नयापन, हर लम्हा अनोखी दास्तान। रूह की महफिल रात की महफिल रूह की महफिल है। यादों के दरीचे वाह होते हैं। दिल की दुनिया आबाद होती है। सितारे चमकते हैं और इंसान के दिलो दिमाग में ख्यालात रोशन होते हैं। सूरज वजूद की खुराक मुहैया करता है और रात रूह की खुराक मुहैया करती है। चांदनी रातों से वजद में आए हुए आहू कलीलें भरते हैं। चकोर चांद की तरफ लपकते हैं और लपकते ही रहते हैं। मंजिलें दूर हों तब भी हिम्मत पस्त नहीं होती। हौसले बुलंद होते हैं। रातों को तगय्युर जारी रहता है। हवाएं नींद के तोहफे लाती हैं और इंसान की खिदमत में पेश कर देती हैं।
اس کائنات میں کوئی ستارہ کوئی سیارہ ہمہ حال ایک حال پر نہیں رہتا، وہ جو خود نہیں بدلتے ان کے گرد و نواح بدل جاتے ہیں، اور یوں تبدیلی مستقل طاری و جاری رہتی ہے۔ موسم ایک حال میں نہیں رہتے، ابھی گرمی تھی ابھی برسات ہے، زمین خشک تھی اب جل تھل ہے، خشک سالی کا موسم اور پھر سیلاب کے زمانے، دریا کبھی چاندی کے اقطار کی طرح اپنے راستوں سے گزرتے ہیں اور کبھی سمندر بن کر کناروں کو اڑا لے جاتے ہیں۔ اس کائنات کا مزاج مبدل ہے، تغیر ہی اصول حیات ہے، موسموں کو خوئے انقلاب سکھانے والی ذات خود ہمارا رنگ نئے رنگ ہے۔ سرد ہوائیں چلتی ہیں تو زندگی غاروں اور پناہ گاہوں میں چھپتی ہے، اولے اور برف باری کے مناظر بڑے دلچسپ ہیں۔ فطرت کبھی نغمات سناتی ہے اور کبھی فطرت ہنگامے بپا کرتی ہے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، زمین کے اندر مخفی قوتیں اظہار کرتی ہیں، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں، اور زلزلوں کی ہیبت سے جہاں کانپ جاتا ہے۔ قدرت کے کارخانوں میں کوئی پرزہ ساکن نہیں، سکون اس کارخانے میں ناممکن ہے، ہر شے تیزی سے بدل رہی ہے۔ عروج و زوال کی داستان ہے یہ زندگی، اس میں کوئی حالت ہمیشہ نہیں رہ سکتی، کبھی خوبی اور عمل کے بغیر عزت و عروج ملتے ہیں، کبھی خامی اور بد اعمالی کے بغیر ہی ذلت اور زوال سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ یہ عجب حالت ہے۔ زندگی کے مزاج میں قائم رہنا ممکن نہیں، اس میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہی رہتا ہے۔ انسان ہنستا ہے، خوش ہوتا ہے اور اپنی زندگی پر ناز کرتا ہے، اور اسی دوران کسی نامعلوم وجہ سے اس کی ہنسی آنسوؤں میں بدل جاتی ہے، خوشی رخصت ہو کر غم دے جاتی ہے۔ انسان جس حالت پر فخر کرتا ہے اسی حالت پر افسوس کرنے لگتا ہے، مبارک دینے والے تعزیت کرنے لگتے ہیں۔ یہ تغیرات ہیں، ہر آدمی کے سر پر کتبہ گڑا ہے، کون کس سے تعزیت کرے۔ اس دنیا میں ٹھہرنے کا مقام ہی نہیں، مسلسل تبدیلی، مسلسل تغیر، ہمہ حال نیا حال، اس میں کوئی قرار نہیں، کوئی امان نہیں۔ انسان کرسی پر بیٹھا بیٹھا بوڑھا ہو جاتا ہے، عمل نہ بھی کرے تو عمل جاری ہے۔ یہ بچپن کل کی بات تھی، گزر گیا۔ کھیل کود کے زمانے گزر گئے۔ کیوں گزر گئے؟ بس یہی قانون ہے، ہر حال گزر جاتا ہے، ہر جلوہ رخصت ہو جاتا ہے، ہر لہجہ بدل جاتا ہے۔ بچپن گیا، جوانی آئی کہ نہ آئی، بہرحال چلی گئی، کیسے کیوں؟ بس ایسے ہی آنے والی شے جاتی ہے۔ جوانی اور بڑھاپے میں فرق نہیں رہتا، مستقبل کا خیال رہے تو انسان جوان ہے، اور اگر صرف ماضی کی یاد ہی باقی ہو تو انسان بوڑھا ہے۔ بوڑھے انسان کے پاس مستقبل کے منصوبے نہیں ہوتے، صرف ماضی کی حسرتیں ہوتی ہیں۔ انسان سفر کا آغاز کرتا ہے، اس کے پاس کتنے ہی راستے ہوتے ہیں، جو راستہ چاہے اختیار کر لے۔ وہ آہستہ آہستہ راستے ترک کرتا جاتا ہے، اور پھر ایک صبح اسے محسوس ہوتا ہے کہ اس کے پاس صرف ایک ہی راستہ رہ گیا ہے۔ اب اس کی زندگی لامحدود امکانات سے محدود ممکن میں داخل ہو گئی ہے۔ ہر انسان کے ساتھ ہی ہوتا ہے، کشادہ سڑکیں کم ہوتے ہوتے تنگ گلی تک آ جاتی ہیں، اور یہ تنگ گلی ایسی ہے کہ انسان مڑ بھی نہیں سکتا، واپس بھی نہیں جا سکتا، بس آزاد انسان مجبور انسان بن کے رہ جاتا۔ پھیلے ہوئے خیالات، پھیلے ہوئے پروگرام، پھیلے ہوئے آسمان سب سمٹ جاتے ہیں، ہر حال بدل جاتا ہے، ہر لمحہ نیا لمحہ ہے، اور آخرکار قدرتوں والا انسان بے بسی کو تسلیم کر لیتا ہے، اور موسم بدلتے بدلتے آخری موسم آ جاتا ہے جس کے بعد کوئی تبدیلی نہیں۔ یہ آخری باب ہے زندگی کا۔ یہ کائنات ہر حال میں بدلتی ہے، بس ایک چکی ہے کہ چل رہی ہے، پیس رہی ہے زندگی کو اور جنم دے رہی ہے نئی زندگی کو۔ رنگ بنتے ہیں اور رنگ مٹتے ہیں۔ ایک رنگ جو ہمیشہ قائم رہتا ہے وہ ہے اللہ کا رنگ، اس کا جلوہ۔ ہر شے تبدیل ہوتے ہوتے مٹتی چلی جاتی ہے، لیکن اللہ کا رنگ، شان والا اللہ، نئی تابانیوں کے ساتھ قائم رہتا ہے۔
کائنات بدلتی ہے اور کائنات کو تبدیلیاں عطا کرنے والا قائم و دائم ہے، جوں کا توں اس میں نہ کمی ہوتی ہے نہ اضافہ، وہ اپنے جلووں میں باقی رہتا ہے، اس کے علاوہ ہر تبدیلی، ہر تغیر پیغام فنا ہے، ہر رنگ عارضی ہے، ہر اختیار بے بسی ہے، ہر حاصل محرومی ہے، ہر ہونا نہ ہونا ہے۔ ہم سے کوئی ہماری عمر پوچھے تو ہم گزاری ہوئی عمر بتا دیتے ہیں، جو اپنے پاس نہیں اس کو شمار کرتے رہتے ہیں، جو خرچ ہو گیا اسے گنتے رہتے ہیں، حالانکہ ہماری اصل عمر تو وہ ہے جو باقی ہے۔ انسان سمجھتا نہیں تبدیلیوں کے عارضے میں مبتلا انسان اور انسان کی زندگی اور گرد و پیش کی کائنات سب عارضی و فانی ہے، ایک قافلہ ٹھہر نہیں سکتا، ہر ذرہ تڑپ رہا ہے اور مر رہا ہے، تغیر کو ضرور ثبات ہے لیکن یہ ثبات بھی متغیر ہے۔ اصل ثبات اس کے لیے ہے جو ذات ذوالجلال و اکرام ہے، باقی سب وہم و خیال کی بدلتی ہوئی محفل ہے، باقی سب آرائش جمال کائنات کا حسن ہے، لیکن یہی کائنات کا راز ہے، اور یہ راز یوں آشکار ہوتا ہے کہ انسان سمجھ لیتا ہے کہ اول و آخر فنا، باطن و ظاہر فنا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں، جزاک اللہ۔